अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों, कैसे हैं आप? रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा आमीन। मैंने जैसे कि हम पहले से सोचे थे ना कि हम अपनी सेट गोल्स बनाते हैं कि हमने कौन कौन से गोल्स रखने हैं और हर दिन में हमने कुछ ख़ास काम एक्स्ट्रा वाले पूरे करने हैं और रमज़ान की हम तैयारी कर रहे थे। लेकिन मैंने ये देखा है कि आप ज़रूर बिलज़रूर अपने गोल्स में कहीं ना कहीं मार खाते हैं और उससे आपको पता ये चलता है कि आप जितनी भी कोशिश कर लें आप अल्लाह सुब्हानहू तआला की ना तो इबादत कम्प्लीटली कर सकते हैं और ना ही उसकी तारीफ़ मुकम्मल तौर पे कर सकते हैं। उसकी शान ही बहुत बुलंद है, वुसअत ही बहुत ज़्यादा है। जिस तरह एक दिन के ख़ात्मे के ऊपर आपके दिल में ये हसरत रह जाती है ना, अल्लाह उस टाइम में भी ये तस्बीह पढ़ लेती, उस वक्त में ये कुरान पढ़ लेती, उस वक्त में ये चीज़ें सुन लेती, लेकिन आपके कभी कोई घर में आ गया, कभी कोई दूसरा काम पड़ गया और आपकी वो चीज़ें छूट जाती हैं तो आपके दिल को हसरतें लगी होती हैं एट द एंड ऑफ द डे। होता है ना ये? तो बिल्कुल इस तरह जब इंसान मरेगा भी ना तो उसको ये दिल में हसरतें आएंगी कि मैं ये सदका कर लेती, मैं ये तस्बीह पढ़ लेती, मैं ये, यानी इंसान को अपनी ज़िंदगी हसरत से भरी हुई नज़र आएगी। तो इस चीज़ से बचने के लिए पता है क्या कर सकता है इंसान? कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये दुआ करे कि या अल्लाह जो मैंने किया उसको कबूल कर ले। कोशिश पूरी करे, पूरी कोशिश करे दिल लगा के और अल्लाह सुब्हानहू तआला के ज़िक्र से अपना दिल दिमाग पुर रखे और हर चीज़ पे अल्लाह ताला की याद आए। खाना पकाते हुए, खाना सर्व करते हुए, अल्लाह तेरी खातिर मैं कर रही हूँ। एक एक बंदा जो रोज़ा इफ्तार कर रहा है, अल्लाह उसका अजर और मुझे सवाब देना, मुझसे राज़ी हो जाना। हर रात में ये दुआ करनी, अल्लाह मेरी गर्दन को छुड़ा दे जहन्नुम से, उन लोगों में मेरा नाम लिख दे जो जन्नतुल फिरदौसिल आला में जाने वाले हैं। एक ही बात को रिपीटेडली कहें। तो हमारा असल में गोल क्या है? पूरे दिन में जो हमने कामों को प्लान किया था उसका असल मकसद क्या था? बताएं मुझे भला। अल्लाह को राज़ी करना था ना, यही था ना कि हम अल्लाह ताला को राज़ी कर लें। तो हम अल्लाह ताला से दुआएं मांग के अपनी बेबसी उसके आगे रखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जितनी भी कोशिश करते हैं हम नहीं, आपकी ये छोटे छोटे गोल्स नहीं पूरा कर सकते, आपकी तारीफ़ पूरी कैसे कर सकते हैं? आपको राज़ी करने के लिए हमारी टूटी फूटी कोशिशें, टूटी फूटी नीयतें हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला इनको पाक साफ़ करके और अपनी रज़ा के लिए जो है ना महफूज कर ले। जहाँ गोल छूटे आपसे वहाँ दुआओं के ज़रिए से उनको फिल करें, उनको पूरा करें। एक बात जो अभी मैंने वो सैटरडे का आजकल प्रोग्राम चल रहा है ना अलहुदा में, 10 बजे से लेके 11:15 बजे तक, उसमें इंग्लिश में टॉक है छोटी सी, our relationships with Allah subhanahu wa ta'ala, relationship with Allah subhanahu wa ta'ala, relationship with Quran, relationship with let's say what is that, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and relationship with our family members and our relatives and other people around us. तो उसके बीच में मैं बात कर रही थी कि तो मैंने कहा कि देखें, कभी आपने देखा है अम्यूज़मेंट पार्क में जो सस्पेंशन ब्रिज उन्होंने बहुत डेंजरस बनाया होता है, उसकी पैर रखने वाली चीज़ें दूर दूर रखी होती हैं, वो हिल भी रहा होता है हवा से, लेकिन वो क्या करते हैं कि जो बहुत डेयरिंग लोग होते हैं और जो डरते नहीं हैं ना, उनको वो जाते हैं उन ब्रिजेस पे और फिर वो उन लोगों को हार्नेस पहना देते हैं और वो तार सी होती है जिससे वो लटके होते हैं और उनको हेलमेट भी बनाया होता है, उनकी पूरी प्रोटेक्शन की होती है कि अगर वो स्लिप हुए तो हार्नेस उनको पकड़ लेगी और वो जो है ना बच जाएंगे, वो गिरेंगे नहीं ज़मीन के ऊपर, पहाड़ों के बीच में नहीं गिर जाएंगे। अब जो चलने वाला होता है ना, वो उसके दिल में एक खौफ होता है, डर होता है कि कहीं मैं फिसलूँ ना, मेरा पैर सही जगह पे पड़े, ब्रिज की वो पैर रखने वाली जगह पे, लेकिन उसके बैक ऑफ द माइंड उसको ये पक्का यकीन है कि मैं गिरने वाला नहीं हूँ, मैं नीचे नहीं गिरूँगा, मैं मरूँगा नहीं। क्यों? क्योंकि मुझे हार्नेस पकड़ लेगी, मेरे पास सारी हिफाजत की चीज़ें हैं और मैं लटक जाऊँगा हवा में, लेकिन मैं गिरूँगा नहीं और फिर मैं वापस अपने ब्रिज के ऊपर पैर रखने लग जाऊँगा। मेरी प्यारी शहज़ादियों, बिल्कुल इस तरह हम
زندگی کے اس امیوزمنٹ پارک میں ہیں جس میں ہم سسپینشن برج پہ چل رہے ہیں، جس میں ہمارے بار بار پیر سلپ ہونے کا ڈر ہوتا ہے، لیکن ایک چیز ہمارے دل کو سکون دیتی ہے، ہمارا رب ہمیں گرنا نہیں دے گا. He is not going to let me down. He is not going to let me fall. He's going to hold me tight. Subhanallah. Yani it's such a beautiful feeling that Allah subhanahu wa ta'ala's the consciousness that Allah subhanahu wa ta'ala is there and He is going to protect me is such a beautiful feeling, such a comforting thought, such a peaceful feeling کہ الحمدللہ اللہ کس طرح تیرا شکر ادا کریں کہ تیری ذات ہے، اور ہم کس طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت کے اندر اپنے آپ کو ایسے ڈھانپ لیتے ہیں، ایسے چھپ جاتے ہیں. جیسے کبھی ہوتا ہے نا کہ ٹھنڈ بہت ہو تو آپ کمبل کو اوپر نیچے سر کے اوپر کر کے، منہ بیچ میں سے نکلا ہوتا ہے اور آپ پورے ڈھکے ہوئے ہوتے ہیں اور آپ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ آپ کٹل اپ کر لیتے ہیں. ایسے ہی ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت کے اندر کٹل اپ کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ تیرا کیسے شکر ادا کریں کہ یہ فیلنگ اللہ کی قربت کی. بس اصل میں کیا ہے کہ گولز آپ کے پورے ہو نہ ہو، نیت تو آپ کی ہے نا، اپنی کوشش بھی پوری کرنی ہے. یہ نہیں کہ کوشش ہی نہیں کی، سو کے اور ادھر ادھر کے کام کر کے اور پھر کہ ہاں گولز تو پورے نہیں ہوئے تو چلو اللہ سبحانہ تعالیٰ پوری کرے. نہیں، ایسے نہیں کرنا. ایسے کرنا ہے کہ کوشش پوری کرنی ہے، فکر بھی کرنی ہے، لیکن پھر اگر پورے نہیں ہوتے تو ضرور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعاؤں کے ذریعے سے اس چیز کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں، اس خلا کو پر کر دیں، بھر دیں، اور پھر تسلی رکھیں کہ آپ کو ہارنیس پکڑے ہوئے ہے اور آپ نے ہیلمٹ پہنا ہوا ہے، آپ کی پروٹیکشن پوری ہے. الحمدللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول کرے، ہماری توبہ کو قبول کرے، ہمارے گناہوں پر رونے کو قبول کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی بے پناہ رحمت اور بہت بڑی معاف کرنے کی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ایٹریبیوٹ ہے، اس کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بخش دے، ہماری گردنیں جہنم سے چھڑا دے اور جنت الفردوس الاعلیٰ والے لوگوں میں سے ہم کو لکھ دے. کیونکہ ہم صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت پہ بھروسہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. کچھ بھی نہیں ہماری جھولیوں میں سوائے اس کے کہ غلطیوں اور کوتاہیوں اور کمیوں کے ساتھ ہم بھرے ہوئے ہیں، اور صرف کس چیز کا سہارا ہے کہ ہمارے رب کی رحمت بہت بڑی ہے، وہ ضرور ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے گا. یہ دعا بہت پیاری ہے. اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک واعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. بہت پیاری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم آپ کے غصے اور آپ کے ناراضگی سے آپ کی رحمت کی پناہ لیتے ہیں، آپ کی رحمت کے اندر بنا لیتے ہیں، اور یہ نہیں چاہتے کہ آپ ہم پر غصہ کریں، اور عافیت چاہتے ہیں آپ کی طرف سے، اور مصیبت نہیں چاہتے. اور ہم آپ کی تعریف کر ہی نہیں سکتے پوری، سوائے اس کے کہ جیسے اللہ تعالیٰ آپ نے اپنی تعریف کی، ہم آپ کی کمپلیٹ تعریف نہیں کر سکتے. جو بندہ جتنا پڑھتا جاتا ہے اس کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریف پوری نہیں کر سکتے. اور اگر شیلو تھنکر ہوتا نا تو کہتا ہے کر رہے ہیں تعریف، یہ تعریف کر دی، وہ نہیں کر سکتے. گننا شروع کریں ذرا، اپنی نعمتیں گننا شروع کریں، اپنی آنکھوں کی، اپنے ذہن کی، اپنی کانوں کی، اپنی زبان کی، اپنی ٹانگوں کی، اپنے ہاتھوں کے ہلنے کی، یہ جو فلیکسیبل موومنٹس جو آپ کرتے ہیں، آپ کے دل کے دھڑکنے کی، آپ کا سٹمک کیا کام کر رہا ہے اس کی، آپ کے چکھنے کی صلاحیت کی. آپ صرف اپنے میں ہی گم ہو جائیں گے. You won't be able to come out. The whole day is going to pass and you'll keep on thinking اللہ یہ کیسا نظام چل رہا ہے، یہ کیسے مفت میں آپ نے ہمیں نظام دیا، یہ on its own running, we don't have to do anything. and اگر اللہ تعالیٰ یہ ہمارے حوالے کرتا تو ہم کتنے مارے جاتے. ہم تو اسی میں بزی رہتے، ہم تو کوئی دنیا کا اور کام نہیں کر سکتے. کیسے تیری تعریف پوری کریں؟ دنیا کی لائبریریز بھری ہوئی ہیں اور ابھی انہوں نے ایک قطرہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو ہے نا وہ تخلیق کو وہ پورا سے جانا نہیں، اور ابھی بہت ساری چیزیں ڈسکور ہونے کو پڑی ہوئی ہیں، لیکن ہم نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جو اس نے ہماری آنکھوں کی تسلی کے لیے، جو ہمارے دل کی تسلی کے لیے، جو ہماری کھانے کی تسلی کے لیے
جو ہماری سوشل تسلی کے لیے جو جو چیزیں دی ہیں, we can't thank him enough. We can't. The only thing that we can do is to thank him all the time. اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے, اللہ تیرا لاکھ. جو چیزیں ہمیں نہیں ملی اللہ اس پہ بھی تیرا شکر ہے, کیونکہ وہ ہم ڈیزرو نہیں کرتے تھے اور نہ وہ ہمیں سوٹ کریں گی. جو آپ نے نہیں دی, آپ کی حکمت بہت بڑی ہے میرے رب, بہت بڑی حکمت بڑی ہے, ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے. اور ہم اپنی نادانی میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کبھی ایسے کہہ دیتے ہیں, کوئی شکوہ شکایت کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی رحمت کی وجہ سے بخش دیں, اور اللہ تعالیٰ بخشتے رہتے ہیں, ورنہ تو ایسی پکڑ ہو جائے. تو بس شکر ہی شکر اللہ تعالیٰ کا. اور جو میں نے آپ کو بات بتائی, اور دعا پڑھیں الحمدللہ رب العالمین, یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.